ڈراما سیریل محروم کے کس نمبر 6 میں آپ دیکھیں گے کہ زاہد صاحب کے مسلسل سختیوں سے زائرہ تنگ آ جاتی ہے؟ زائرہ کے ساتھ ساتھ وہ عمیر پر بھی بہت ذہنی دباؤ ڈال رہے ہوتے ہیں کہ بیوی کو پردہ کرنے کا کہوں۔ ان باتوں سے زائرہ اور عمیر میں غلط فہمیاں پیدا ہو جاتی ہے، جس سے زائرہ ناراض ہو کر گھر چھوڑ کر چلی جاتی ہے اور اپنی آنٹی کو کہتی ہے کہ عمیر شادی کے بعد بدل گئے ہیں، اگر مجھے پتہ ہوتا میں عمیر سے شادی بھی نہ کرتی۔ عمیر زائرہ کے گھر آتے ہیں اور اس کو منع کر گھر لے جاتے ہیں۔ اس دوران گھر میں کوئی شرارت کرتا ہے، وہ زائرہ کو بدنام کرنے کے لیے زاہد صاحب کی تصویر پر لپسٹک لگا لیتا ہے تاکہ الزام زائرہ پر آئے۔ زاہد صاحب لپسٹک دیکھ کر اپنی بیوی نصیر پر غصہ کرتے ہیں تو زائرہ وہاں ہنس پڑتی ہے۔ تو زاہد صاحب زائرہ کو کہتے ہیں بدتمیز لڑکی، تو نصیر سمجھتی ہے کہ زاہد صاحب اس کو تھپڑ مارتے ہیں تو وہ ایک دم قریب آ کر اس کو بچا لیتے ہیں۔ زائرہ کے ہنسنے سے زاہد صاحب سمجھتے ہیں کہ لپسٹک اس نے لگائی ہے۔